में घर पे आता था। इन दोनों बच्चों की तलाश में दिन भर मारा फिरता था। एक दिन क्या हुआ, आया घर में, जैसे घर में दाखिल हुआ, इधर बीवी के साथ पीछे चला, इधर हुजरे से कुछ आवाज़ें आने लगी, तस्बीह तहलील की। एक मर्तबा हुजरे की तरफ जाना चाह रहा था, बीवी ने मना कर दिया, क्योंकि ये मोमिना है, मौला की चाहने वाली थी, उसने मना कर दिया, कहा कुछ नहीं है। आगे गए दूसरे हुजरे में, खाना लगाया, खाना खा रहा था। एक मर्तबा फिर आवाज़ आई, फिर जाने लगा, बीवी ने मना किया, कहा खाना खाओ, कुछ नहीं है, तुम्हारा वहम है। एक मर्तबा अब रात का आधा हिस्सा जब गुजर गया, आप जानते हैं ना, जब रात का आधा हिस्सा गुजर जाता है बिल्कुल सुनसान होता है, अगर थोड़ी सी भी आवाज़ आए ना तो वो बहुत भारी मालूम होती है। एक मर्तबा अब दोनों बच्चों की फिर तस्बीह तहलील की आवाज़ें आने लगी। ये मुस्लिम के दोनों यतीम हैं और परवरदिगार आलम कहता है ना, यतीम का हवाला दे के दुआ करो तो मैं तुम्हारी दुआओं का मुस्तजाब करूँगा। अल्लाह इन दोनों मुस्लिम के यतीम बच्चों के सदक़े में इन ज़वारों की, इन हुज्जाज की जो हाजतें हैं उनकी हाजतों को पूरा फरमा। आज़ादारों बद्दो चार फ़क़रे और आखिर के मसाइब ख़त्म दुआ कर रहा हूँ, गिरिया कर लीजिए, आज रोने पे कोई पाबंदी नहीं है। ये दोनों बच्चे हैं, ये अदादारों, बस एक मर्तबा जैसे ही आवाज़ टकराई, अब बीवी मना करती रही लेकिन इसने एक भी न सुना। अब जब हुजरे की तरफ गया तो क्या देखा, जिनकी तलाश में सुबह शाम करता था वो दोनों बच्चे जिनके घर में पनाह लिए हुए हैं। ये अदादारों क़यामत आई, इन दोनों बच्चों को लिया, लेने के बाद दरियाए फ़ुरात के किनारे पहुंचा। ये मेरी माँ बहनों सुनेंगे मसाइल, ये दोनों यतीम बच्चे हैं, दोनों यतीम बच्चों लेके जब दरियाए फ़ुरात पे पहुंचा है, किनारे पहुंचा, एक मर्तबा अपने गुलाम से कहता है ना, अरे इन दोनों बच्चों को शहीद करो। गुलाम आगे नहीं बढ़ता, एक मर्तबा वो कहता है कि मैं तुम्हें अज़ियत दूंगा अगर तुम इन बच्चों को शहीद न करोगे। ये अदादारों, जैसे गुलाम ने एक मर्तबा हाथ को बढ़ाया, हाथ कांपने लगे, दिल नहीं चाहा बच्चों को शहीद करे। ये अदादारों, अभी भी इसका दिल नहीं माना। एक मर्तबा कहता है, अगर तुम शहीद नहीं करते हो ना, कत्ल नहीं करते हो, लो मैं अपने हाथों से कत्ल करता हूँ। ये अदादारों, एक मर्तबा तलवार को उठाया, तलवार को उठाने के बाद बड़े भाई मोहम्मद की तरफ बढ़ा, एक मर्तबा छोटे ने हाथ जोड़ दिए, कहा पहले मुझे शहीद करो, अरे मैं छोटा हूँ, बड़े भाई को कत्ल होते नहीं दे। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, अल्लाह कोई गम न दे, खुदा इन आवाज़ों में रहमत नाज़िल फरमाए। उनसा दे लीजिए, इसलिए कि करबला की दास्तान शुरू हो चुकी है, शहादत शुरू हो चुकी है। ये अदादारों, एक मर्तबा जैसे छोटे भाई ने हाथ जोड़ा ना, मेरा बड़ा भाई है, इसे न कत्ल करो, पहले मुझे कत्ल करो। एक मर्तबा ये मलऊन, एक मर्तबा मलऊन इब्राहिम की तरफ बढ़ा, जैसे इब्राहिम की तरफ बढ़ाना, बड़े भाई ने हाथ जोड़े, कहा पहले मुझे कत्ल करो, अरे मैं अपने छोटे भाई को ज़िबा होता नहीं दे। अदादारों सुनेंगे, अब इसने कुछ न देखा, एक मर्तबा तलवार चलाई। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अदादारों, एक मर्तबा इस मलऊन ने कुछ नहीं देखा, एक तलवार चलाई, जैसे तलवार चलाई, अरे दोनों बच्चों के सर तन में जुदाई हुई। इन बच्चों के सर को लिया, तन को उसी फरात में डाला। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अदादारों, अब जुमला सुनेंगे, जब इस सर को लिया है, एक मर्तबा मेरे साथ के सामने पेश किया है, एक जुमला कहता है, ये बच्चे इतने हसीन जमीन थे ना, देखने के बाद कहता है, क्या तुझे शर्म नहीं आई? क्या तुझे शर्म नहीं आई इन बच्चों को ज़िबा कर? बस आखिरी खत्म दुआ कर रहा हूँ। अज़ादारों, आज आपको कोई अज़ियत देने वाला नहीं है,
آج آپ کو کوئی تماچے مارنے والا نہیں ہے، فرصہ دے دیجیے، اس لیے کہ یہی وہ جگہ ہے، وہ یہی جو ہے مکہ مکرمہ ہے، یہی مدینہ ہے جہاں سے حسین نے اپنا سفر کیا تھا۔ لیکن عزادارو آج کوئی آپ کو تماچے نہیں مارنے والا ہے، آپ کو کوئی جو ہے کچھ کہنے والا نہیں ہے۔ لیکن جب حسین کی 4 سال کی بچی اپنے بابا پہ رونا چاہتی تھی نا، شمر تماشے لگاتا تھا، شمر درنے لگاتا تھا، بچی کو رونے نہیں دیا گیا ہے۔ یہ عزادارو فرصہ دے لیجئے، اس لیے مجھ سے کہا گیا تھا جناب سکینہ کے مسائل پڑھیے گا، 2 جملے ختم دعا کر دوں۔ یہی وہ بچی ہے جو زندان کے دروازے پہ بیٹھ جایا کرتی تھی، اور جب آپ اپنے وطن جائیں گے نا، جب وطن پہنچیں گے آپ کو گلے لگا کے گریا کرے گا، اس لیے کہ اس کی کوئی رشتہ دار ہے، ہر ایک گلے لگے گا، مبارکبادی دے گا، لیکن آئے یہی بچی حسین کی 4 سال کی زندان میں جا کے بیٹھ گئی، بڑی حسرت سے گھر والوں نے الوداع کہا تھا، یہ تمنا تھی جائیں گے تو واپس ضرور آئیں گے، جائیں گے نا، جوان ہے آپ، جب جائیں گے بیٹیاں گلے لگ جائیں گی، آپ بھی گلے لگا کے بیٹیوں کو پیار کریں گے۔ لیکن حسین کی 4 سال کی بچے کی حسرت دل ہی دل میں رہ گئی، زندان پہ بیٹھ جایا کرتی تھی، اور جب پرندوں کو جاتے ہوئے دیکھتی تھی نا، یہ پرندے کہاں جا رہے ہیں، یہ عزادارو تب جا کے جو ہے جناب زینب کہتی تھی یہ اپنے اپنے آشیانوں کو جا رہے ہیں۔ عزادارو یہ بچی ہاتھوں کو پھیلا کے کہتی اے بھوپی اماں ہمیں وطن جانا کب نصیب ہوگا۔ خدا انہوں آبادوں پہ رحمت کہاں جا رہے ہیں بھوپی اماں، ارے اپنے اپنے آشیانوں کو جا رہے ہیں۔ زینب سکینہ تڑپ کے کہتی اے بھوپی اماں ہمیں اپنے وطن جانا کب نصیب ہوگا۔ ارے یہ تمنا جناب سکینہ کی دل میں ہی رہ گئی، جب سکینہ جب یہ زینب آئی ہے کربلا سے مرتبہ بھائی کی قبر کو دیکھا، اپنے آپ کو گرا کے گھٹنیوں چل کے جا بھیا تیری امانت زندہ ہے شام بس یعلم الذین ظلموا ایام اللهم عجل وليك الفرج، اللهم عجل وليك الفرج، اللهم عجل وليك الفرج۔ پروردگار کے واسطے محمد و آل محمد کا آنسوؤں کو رومال سے لے کر فاطمہ تعالیٰ سلام علیہ ہمیں جگہ عنایت فرما۔ آنسوؤں کے صدقے میں میرے معبود ہم سب کو ہر سال زیارت حج بیت اللہ نصیب فرما، ہمارے حج کو ان آنسوؤں کے صدقے میں قبول فرما۔ مولا دیواسہ محمد و آل محمد کا شان امیر المومنین جہاں کے عزت جان مال آباد کی حفاظت فرما، ایران کی حفاظت فرما، ایران کے جو لوگ محاذ پہ ہیں ان کی حفاظت فرما، دشمنان اسلام کو کس طرح مولا دیواسہ محمد و آل محمد کا جن لوگوں نے ہم لوگوں سے دعا کے لیے کہا پروردگار ان کی نیک حاجتوں کو پورا فرما۔ مولا دیواسہ محمد و آل محمد کا ہم سب کے بچوں کو زیادہ سے زیادہ علم دین حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ نشر و اشاعت کی بھی توفیق عطا فرما۔ مولا دیواسہ محمد و آل محمد کے جو بے روزگار انہیں روزی عطا فرما، مالک ہم کی روزیوں میں روز برکت رکھتے عنایت فرما۔ میرے اللہ جو ہمارے مرحومین گزر چکے ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، انہیں جوار معصومین علیہ السلام کی جگہ عنایت فرما۔ مولا دیواسہ محمد و آل محمد کے جن کے
والدین ہیں ان کو عمر عنایت فرما، الہی جن آمین۔ کے والدین دنیا سے رخصت ہو گئے ان پر اپنی خاص رحمت نازل فرما، مولا دیواسا محمد وال محمد کا چلتے ہوئے جن لوگوں نے التماس سے دعا کا ہے ابھی تک جن لوگ کہہ رہے ہیں پروردگار ان کی جو نیک حاجت ہے ان کی حاجتوں کو پورا فرما، مولا دیواسا محمد وال محمد کا ہم سب کے گناہان صغیرہ کبیرہ کو معاف فرما، مولا دیواسا محمد وال محمد کے دل بند سہارا علی مقتدی حضرت امام ولی اعظم امام زمانہ کے دور میں تعجیل فرما، کہ اوان انصار میں ہم سب کو شمار فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ آپ حضرات کو گزارش ہے مطلب قرآن کی مطلب اخلاص کی تلاوت فرما کر اپنے اپنے معلومین اور مرامین کو جملہ قرآن کی شہدا